अम्मा, कम से कम उस लड़की की मुझे तस्वीर तो दिखा दें। ऐसे कैसे आपने शादी पक्की कर दी? एक बार मुझे तस्वीर भी नहीं दिखाई। मैं अम्मा के सामने बैठे एक ही बात की तकरार कर रहा था, लेकिन अम्मा की भी वही बात थी कि शादी के बाद दुल्हन को देख लेना। अपनी माँ की पसंद पे यकीन रखो। मेरी माँ न जाने किससे मेरे लिए मुख्तलिफ करके बैठी थी और अब उसकी तस्वीर ना दिखाने की कसम उठा ली थी। जब मैंने बहुत इसरार किया तो कहने लगी, मैं तुम्हें उसका नंबर दे देती हूँ, चाहो तो फ़ोन पे बात कर लो, लेकिन चेहरा तो शादी के बाद ही देखना होगा। यूँ समझ लो कि उन लोगों की ये पुरानी रस्म है। उनका मानना है कि अगर लड़का शादी से पहले लड़की को देखेगा तो अपशगुन होता है। अम्मा की बात सुनकर मैंने सर पकड़ लिया। मैंने कहा, अम्मा, ये किस ज़माने के लोग हैं? आपको सारे जहान में बस ऐसे ही दकियानूसी लोग मिले जो पुरानी बातों पे यकीन रखते हैं। अम्मा मुस्कुरा के कहने लगी, लड़की बहुत अच्छी है, पढ़ी लिखी है, सलीकामंद, समझदार है। मुझे ऐसे ही बहू चाहिए थी। शादी तक के लिए हम उनकी बात मान लेते हैं और उसके बाद तो लड़की रुखसत होकर हमारे ही घर आएगी। फिर जो तुम चाहोगे वैसा ही होगा। अम्मा के आगे मेरी कहाँ चल सकती थी, इसलिए मैं खामोश हो गया। अम्मा से उसका फ़ोन नंबर ले लिया। शादी में 1 हफ्ता ही था। अम्मा ने जितनी तेज़ी से रिश्ता पक्का किया था उतनी ही जल्दबाजी में शादी भी रख दी। दरअसल लड़की के कुछ करीबी रिश्तेदार बाहर मुल्क से आए हुए थे और लड़के के घर वाले उनकी मौजूदगी में ही शादी करना चाहते थे, इसलिए अम्मा ने भी कोई एतराज़ नहीं किया। शादी की तैयारियां भी करनी थी। अम्मा के साथ साथ मैं भी बहुत मसरूफ़ हो गया था और उस नंबर पर मुझे फ़ोन करने का वक्त ही नहीं मिला। लेकिन उस रात जब मैं फ़ारिग हुआ तो मैंने सोचा कि एक दफ़ा पाकीज़ा से पूछ लेता हूँ कि वो शादी के लिए दिल से राज़ी है भी या नहीं। ऐसा ना हो उसके घर वाले दकियानूसी लोग उसकी शादी ज़बरदस्ती उसके साथ कर रहे हों। यही सोचकर मैंने वो नंबर मिलाया तो दूसरी तरफ से इंतहाई मधुर आवाज़ सुनाई दी। वो बहुत ही नर्म और मुलायम लहजे में पूछ रही थी कि आप कौन हैं? मैंने कुछ झिझकते हुए बताया कि मैं नदीम हूँ, मुझे पाकीज़ा से बात करनी है। मेरी बात पर वो धीरे से हंसी, कहने लगी, तो आपसे सब्र नहीं हुआ? शादी में 4 दिन बाकी हैं बस। उसके बाद सुनकर मैं एकदम झिंक गया और कहा कि ऐसी कोई बात नहीं है, मैं बस ये जानना चाहता था कि आप इस शादी से खुश भी हैं या नहीं। वो कहने लगी, खुश क्यों नहीं होंगी, मैं तो बहुत खुश हूँ। आप बहुत हैंडसम हैं, खूबसूरत हैं, आपसे शादी तो मेरे लिए बाइसे फ़ख्र होगी। और उसकी बात सुनकर मुझे तसल्ली हो गई। बातों का सिलसिला आगे बढ़ा और मैं उसकी खूबसूरत बातों के शहर में खोता चला गया। हमारे दरमियान प्यार मोहब्बत की बात तो नहीं हुई थी, लेकिन शादी को लेकर उसकी जो सोच थी वो इंतहाई खूबसूरत थी। और मुझे एक ही रात में इस बात की तसल्ली हो गई कि अम्मा ने मेरे लिए वैसे ही लड़की का इंतखाब किया है जैसे मैं आइडियल रखता हूँ। हम शादी की तैयारियाँ करने लगे। दोबारा मेरी फ़ोन पर तो बात ना हुई, अलबत्ता कभी कभार मैं मैसेज करता तो वो जवाब ज़रूर देती थी। और फिर शादी से 1 दिन पहले मैंने उसे बताया कि मैं वेडिंग नाइट का गिफ्ट लेने जा रहा हूँ। उसने बताया कि वो भी शॉपिंग पे जा रही है। ये सुनकर मैं बड़ा खुश हुआ कि किसी न किसी बहाने से मैं उसको देख लूँगा। और फिर मैं मॉल में पहुँच गया जहाँ उसे अपनी माँ के साथ शॉपिंग पे आना था। मैं अपनी सास को पहचानता था क्योंकि रस्म के लिए वही हमारे घर आई थी। कुछ देर बाद वो मुझे एक बड़ी सी बुटीक में नज़र आ गई। सास के साथ एक बहुत ही खूबसूरत और जवान लड़की थी। मैं उसे गौर से देख रहा था। फिर मैंने तेज़ी से अपने मोबाइल से उसे मैसेज किया कि तुम कहाँ हो? तो उस लड़की ने मोबाइल निकाल के चेक किया और फिर रिप्लाई दिया, मैं शॉपिंग के लिए मॉल पहुंच चुकी हूँ। मुझे ये समझने में ज़्यादा देर ना लगी कि वही पाकीज़ा है। मैंने उससे बताया कि मैं उसे देख रहा हूँ, तो ये सुनकर वो चौंक कर चारों तरफ देखने लगी, लेकिन मैं जानबूझकर उसके सामने न गया। मैं चाहता था कि मैं शादी के दिन उसके रूबरू आऊँ और उससे अपनी बेपनाह मोहब्बत का इजहार करूँ, क्योंकि शादी में बस एक ही दिन तो रह गया था, इसलिए मैं उसे गौर से देखने लगा।
सर से पाँव तक वो हुस्न का मुजस्समा थी। मैंने इतना खूबसूरत चेहरा आज तक नहीं देखा था। उसे देखते हुए मैं बुरी तरह उसके शहर में जकड़ सा गया था। मोहब्बत क्या होती है ये उसे देखकर मुझे पता चला था। वो लड़की मेरी तलाश में उस बुटीक से बाहर निकली, फिर बुटीक के बराबर में ज्वेलर की शॉप के पास रुक गई। उसकी नज़र सोने के कंगनों पर जमी थी और वो शीशे को छू कर उन कंगनों को इस तरह से देख रही थी जैसे वो उसे बेइंतहा पसंद आ गए हों। और फिर लम्हों में मैंने फैसला कर लिया कि यही मेरी वेडिंग नाइट का गिफ्ट होगा। जब वो ये कंगन मेरे हाथों से पहनेगी तो उसकी खुशी की कोई इंतहाई ना होगी, ये सोच कर ही मैं खुश हो रहा था। कुछ ही देर बाद मेरी सास ने उसे आवाज़ दी और वो तेज़ी से बुटीक के अंदर चली गई और मैं वो कंगन खरीदने के लिए ज्वेलर की शॉप में दाखिल हो गया। थोड़ी देर बाद वो कंगन मेरे पास थे। मैं वापसी के रास्ते पर चल पड़ा। मैं खुद को हवाओं में महसूस कर रहा था। मुझे मोहब्बत हो गई थी और वो भी उस लड़की से जो एक दिन बाद मेरी शरीकी हयात बनने वाली थी। शायद इससे ज़्यादा खूबसूरत एहसास कोई हो ही नहीं सकता। उस रात जब मैंने उसे फ़ोन मिलाया तो कहने लगी, अगर आप मॉल आए थे तो आप मुझसे मिले क्यों नहीं? वो इतनी खूबसूरत आवाज़ में शिकवा कर रही थी कि मेरे दिल की धड़कनें तेज़ होने लगी। मैंने धीरे से कहा, आने वाली रात मेरी और आपकी मिलन की रात है। मैं चाहता हूँ कि हम दोनों जब एक दूसरे के सामने हों तो फिर कोई पर्दा बाकी ना रहे। मेरी बात पे वो कुछ लम्हों के लिए खामोश हो गई, फिर कहने लगी, घर में बहुत मेहमान हैं, अभी मैं फ़ोन रखती हूँ। और उसने फ़ोन बंद कर दिया। मैं कितनी ही देर फ़ोन को देखता रहा। उसी के ख़यालों में मुझे नींद आ गई। फिर अगले दिन मैं बारात लेकर धूमधाम से अपने घर वालों और दोस्तों के साथ पाकीज़ा की दहलीज़ पर पहुंच गया, जो मेरे दिल की मलिका बन चुकी थी। मैं घोड़े पे बैठा था। मेरे दोस्त खूब नाच गा रहे थे। मेरी अम्मा बहनें बहुत खुश थीं। मैं घर का बड़ा बेटा था। सबसे पहले मेरी ही शादी हो रही थी, यानी ये हमारे घर की पहली शादी थी, इसलिए मेरी माँ ने किसी चीज़ में कोई कमी नहीं छोड़ी थी। नाच गाना रुका तो मैं घोड़े से उतरा और शादी हॉल में दाखिल होने लगा, लेकिन दरवाजे पर ही मेरे कदम जंजीर हो गए। मैं आंखें फाड़े उस हसीना को ही देखे जा रहा था जिसे मेरी दुल्हन बने उसके स्टेज पर होना चाहिए था, लेकिन वो हाथों में फूलों के थाल लिए रिसेप्शन पर खड़ी थी। मेरी माँ ने मेरे रुके कदम देखे तो कहने लगी, क्या हुआ नदीम, रुक क्यों गया हो, अंदर चलो। मैंने माँ की शक्ल हैरत से देखी और कहा कि आपने तो कहा था कि ये तकियानुसी लोग हैं, लेकिन ये तो बहुत ही ज़्यादा मॉडर्न है। दुल्हन खुद रिसेप्शन पर खड़ी है, दूल्हे पे फूल बरसाने को तैयार है और किसी को कोई एतराज़ ही नहीं है। मेरी बात सुनकर अम्मा हैरान हुई। कहने लगी, पागल तो नहीं हो गए हो, दुल्हन कहाँ है? भला दुल्हन भी कभी रिसेप्शन पर खड़ी होती है? ये सब तो दुल्हन की कज़न वगैरह हैं जो तुम्हारे इस्तकबाल के लिए खड़ी हैं। दुल्हन तो कमरे के अंदर है, पाकीज़ा यहाँ कहीं नहीं है। अम्मा की बात सुनकर मैं हैरान रह गया। मेरी नज़रें अभी भी उस हसीन चेहरे पर जमी थी जो बड़ा मुस्कुराते हुए मुझे देख रही थी। मैंने कहा, अम्मा ये कौन है? अम्मा ने एक नज़र उस लड़की पर डाली। कहने लगी, ये तो अमेरिका से शादी अटेंड करने के लिए आई है। ये पाकीज़ा की कज़न तबस्सुम है, बड़ी ही मॉडर्न किस्म की लड़की है। अभी भी देख लो किस तरह का लिबास पहने खड़ी है। अम्मा का लहजा बहुत ही हकारत भरा था, जबकि अम्मा की बात पे मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई थी। मैं फटी फटी निगाहों से उस लड़की को देख रहा था जिससे मैंने पाकीज़ा समझकर अपने दिल में जगह दे दी थी। मैं 2 कदम पीछे हटा। मेरी हरकत पर वहाँ लोग हक्का बक्का से रह गए। मैंने कहा, अम्मा मैं आपसे बात करना चाहता हूँ और पाकीज़ा के वालिद से भी। अम्मा कहने लगी, आखिरी वक्त पे तुम क्या कर रहे हो, सब खैरियत है? मैंने कहा, नहीं अम्मा, उन्हें तन्हाई में बुलाएं। फिर अम्मा ने पाकीज़ा के वालिद को अकेले में बुलाया। अम्मा भी वहीं थी और मैं भी। फिर मैंने उन्हें सारी बात बता दी। मैं तबस्सुम को पाकीज़ा समझ बैठा था।
اور میں اسی سے محبت کرنے لگا ہوں۔ میں اب پاکیزہ سے شادی نہیں کر سکتا ہوں کیونکہ مجھے تبسم سے محبت ہے۔ میں نے فون والی بات بھی بتائی تو پاکیزہ کے والد نے مجھے بڑی عجیب نظر سے گھورا۔ کہنے لگے ہمارے گھر کی لڑکیاں ایسی نہیں ہیں، نہ وہ فون پہ مردوں سے بات کرتی ہیں۔ پاکیزہ کے والد نے غصے سے تبسم کو اس کے والد کو بھی بلوایا۔ کہنے لگے یہ لڑکا تبسم پہ الزام لگا رہا ہے کہ اس نے پاکیزہ بن کے اس کے ساتھ محبت بھری باتیں کی ہیں، اور اب یہ پاکیزہ سے نہیں تبسم سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ پاکیزہ کی والد کی بات سن کر تبسم کے چہرے کے تو تاثرات ہی بدل گئے۔ وہ پھٹی پھٹی نظروں سے مجھے دیکھتے ہوئے کہنے لگی میں نے تو بس چھوٹا سا مذاق کیا تھا۔ پاکیزہ کی اماں نے مجھے اس کا موبائل فون دے دیا تھا کہ شادی تک میں اس کا فون اپنے پاس رکھوں، کیونکہ اسے بہت زیادہ فون استعمال کرنے کی عادت ہے اور مہمانوں کے بیچ دلہن فون استعمال کرتے ہوئے اچھی نہیں لگے گی، اسی لیے پاکیزہ کا فون میرے پاس تھا۔ آپ کا فون آیا تو میں نے شرارت سے پاکیزہ سمجھ کے آپ سے بات کر لی، لیکن میرا ہرگز بھی یہ مطلب نہیں تھا کہ آپ پاکیزہ کو چھوڑ کر مجھ سے شادی کی بات کریں۔ میں نے مال والی بات کا ذکر کیا تو کہنے لگی ہاں، اس وقت پاکیزہ چینجنگ روم میں تھی، اس کا فون بجا تو میں نے چیک کر لیا، آپ کا میسج تھا تو میں نے رپلائی کر دیا۔ مجھے کیا معلوم تھا کہ آپ مجھے نہ صرف پاکیزہ سمجھیں گے بلکہ محبت بھی کر بیٹھیں گے۔ میرا آپ سے کوئی واسطہ نہیں ہے۔ یہ کہہ کر وہ 2 قدم پیچھے ہٹی اور میں بس حیرت سے اسے دیکھتا رہ گیا۔ اس کے لیے یہ کتنی چھوٹی سی بات تھی، ایک مذاق، ایک شرارت، جبکہ میرے دل کی دنیا ہی لوٹ چکی تھی۔ تبسم کی اس بات پر اس کے والد نے ایک زوردار تماچا اس کے منہ پر مارا۔ وہ غصے میں کہنے لگے تم نے بہن کے ہونے والے شوہر سے کس طرح کی باتیں کی ہیں؟ کیا اب وہ تم سے شادی کی خواہش کر رہا ہے؟ تم نے تو میری ناک کٹوا کے رکھ دی۔ جبکہ پاکیزہ کے والد بھی غصے سے لال ہو رہے تھے، میں نے اپنی ماں سے صاف صاف کہہ دیا یا تو میری شادی تبسم سے ہوگی یا پھر بارات ایسے ہی واپس لوٹ جائے گی۔ میں پاکیزہ سے کسی صورت شادی نہیں کروں گا۔ میری بات سن کر پاکیزہ کے والد میرے سامنے ہاتھ جوڑنے لگے، کہنے لگے بیٹا خاندان سارا جمع ہے، خوب بدنامی ہوگی، ہمارے ساتھ یہ ظلم نہ کرو۔ لیکن میں اپنے دل کا کیا کرتا؟ میں کیسے پاکیزہ کو قبول کر لیتا جبکہ میرے دل میں اب اس کے لیے کوئی جذبات نہیں تھے۔ جب میری بات ختم ہو گئی تو میں نے کہا میں اپنی بات سے پیچھے نہیں ہٹ سکتا۔ تو پاکیزہ کے والد نے اپنی عزت بچانے کے لیے تبسم کے والد سے کہا کہ بھائی جان آپ کی بیٹی جو گل کھلا چکی ہے اب اسے اس کی سزا ملنی چاہیے۔ ہم پاکیزہ کی جگہ گھونگھٹ میں خاموشی سے تبسم کو رخصت کر دیتے ہیں تاکہ خاندان میں عزت رہ جائے، ورنہ آپ کی بیٹی نے تو ہمیں پورے خاندان میں کسی کے سامنے منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑا، اور ہماری پاکیزہ کی عزت پر بھی آنچ آ رہی ہے۔ میرے بیٹی کے مستقبل کا جو ہوگا وہ ہوگا، لیکن اس وقت میں بدنامی برداشت نہیں کر سکتا۔ آپ میرے بڑے بھائی ہیں، میں آپ کی بہت عزت کرتا ہوں، لیکن تبسم کی غلطی پر اب اسے سزا ملنی چاہیے۔ اسے ہمیشہ سے ایسی غلطیاں کرنے کی عادت ہے۔ تبسم کے والد اپنے بھائی کی بات مان گئے۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، ہم تبسم کو رخصت کرنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ سن کر تو میرا دل خوشی سے کھل اٹھا، جبکہ تبسم انکار میں سر ہلا کر رونے لگی۔ لیکن اس کے باپ نے کہہ دیا کہ اگر تم شادی نہیں کرو گی تو مجھ سے برا نہیں ہوگا کوئی بھی، پہلے ہی تم ہمارے خاندان کی بہت بدنامی کر چکی ہو، اب میں نہیں چاہتا کہ ہمارے خاندان کی مزید بدنامی ہو۔ اب مزید تمہاری وجہ سے میں کوئی تماشا برداشت نہیں کر سکتا۔ کچھ ہی دیر بعد نکاح پڑھایا جا رہا تھا اور نکاح پاکیزہ سے نہیں بلکہ تبسم سے ہو رہا تھا۔ میری ماں نے بتایا تھا کہ پاکیزہ بے ہوش ہو گئی ہے اور اس کی حالت بہت خراب ہے۔ میری ماں کو پاکیزہ کے لیے بہت افسوس تھا، لیکن اس سب میں میرا کوئی قصور نہیں تھا، اس لیے میں نے اپنا دل سخت کر لیا اور نکاح ہوتے ہی تبسم کا ہاتھ پکڑ کر رخصتی لے لی۔ سارے راستے وہ خاموش رہی،
پھر گھر آنے کے بعد بغیر کسی رسم کے وہ سیدھا کمرے میں چلی گئی۔ سارے ہی گھر والے خاموش تھے، ایسے لگ رہا تھا جیسے شادی کا نہیں بلکہ موت کا گھر ہو۔ ہر کسی کے چہرے کا رنگ اترا ہوا تھا۔ میری بہنوں کی خوشیاں مٹی میں مل گئی تھی، کیونکہ جو کچھ ہوا تھا وہ کسی بھیانک خواب کی طرح تھا۔ لاکھ چھپانے پر بھی مہمانوں کو خبر ہو ہی گئی تھی کہ تبسم نے کیا حرکت کی ہے، اور میں نے شادی پاکیزہ سے نہیں بلکہ تبسم سے کی ہے۔ میری ماں مجھ سے کہہ رہی تھی کہ تم نے ٹھیک نہیں کیا، پاکیزہ بیچاری بے قصور تھی، اسے کس بات کی سزا دی؟ بارات دہلیز سے لوٹ جائے تو لڑکی زندگی بھر اس صدمے سے نکل ہی نہیں پاتی۔ لیکن میں نے صاف کہہ دیا کہ غلطی میری نہیں تھی، تبسم کی تھی، اس لیے میں نے کچھ غلط نہیں کیا۔ میری بات پر سب خاموشی سے اپنے کمروں میں چلے گئے۔ جب میں اپنے کمرے میں پہنچا تو تبسم کو سکتے کی حالت میں بستر پر بیٹھے دیکھا۔ وہ پوری طرح گم سم بیٹھی تھی۔ جیسے ہی میں نے قریب جا کر اسے چھوا تو وہ کرنٹ کھا کر کھڑی ہو گئی، مجھے برا بھلا کہنے لگی میں نے مذاق کیا تھا، آپ نے تو میری زندگی ہی برباد کر دی۔ پاکیزہ مجھے بددعائیں دے رہی تھی، میں اپنی باپ کی نظروں میں گر گئی، سب مہمان مجھے نفرت سے دیکھ رہے تھے، آپ کی وجہ سے سب کچھ برباد ہو گیا۔ میں نے تبسم کو کس کے بازو سے پکڑا اور کہا کہ میری وجہ سے نہیں، سب کچھ تمہاری وجہ سے برباد ہوا ہے۔ تم نے پاکیزہ کی جگہ لی تھی، تمہیں بہت شوق تھا نا پاکیزہ کی جگہ مجھ سے بات کرنے کا، تو اب پھر اس کی جگہ دلہن بن کے سہاگ رات منانے میں کیا اعتراض ہے؟ میں نے سیدھا تبسم کو دھکا دے کر بستر پر گرایا۔ میری اس حرکت پر وہ تل ملا سی گئی تھی، مجھے میرے حقوق سے دستبردار رکھنا چاہتی تھی۔ میں جذبات کی شدت سے چور تھا۔ میں نے پچھلے 2 دن سے اس وقت کا بہت شدت سے انتظار کیا تھا، اس لیے بنا انتظار کیے میں اس کی قربت میں پگھلنے لگا۔ میں نے اپنے لبوں کو اس کے وجود پر رکھ کے اپنی محبت کی نشانیاں اس پر چھوڑ دی۔ وہ بری طرح سے پھڑپڑا رہی تھی، لیکن میں نے اسے آزاد نہیں کیا تھا، بلکہ پوری طاقت سے میں نے اس کو اپنا بنا لیا تھا اور اس کے ساتھ جڑ گیا تھا، اور اس نے تھک کر اپنی آنکھیں ہی بند کر لی تھی۔ وہ حالات سے ہار چکی تھی اور میں جیت کر بھی ہار گیا تھا۔ اگلی صبح میرے لیے بہت خوشگوار تھی، لیکن وہ بالکل خاموش تھی، جیسے زندہ لاش بن گئی ہو۔ اسے کسی بات کا ہوش نہیں تھا، نہ کھانا کھاتی تھی نہ پانی پیتی تھی، بس خاموشی سے ایک طرف بیٹھی رہتی تھی۔ میں پیار جتاتا تو خاموشی سے ہی خود کو میرے حوالے کر دیتی تھی۔ اس نے کبھی میرے جذبوں کی پذیرائی ہی نہیں کی، بلکہ ایک زندہ لاش کی طرح اپنے وجود کو میرے سپرد کر دیا تھا۔ اس کے والد دوبارہ سے پردیس چلے گئے تھے، اس کا یہاں اب میرے سوا کوئی نہیں تھا۔ میں محبت سے اسے واپس زندگی میں لانا چاہتا تھا۔ جس تبسم سے میں نے محبت کی تھی وہ کہیں کھو سی گئی تھی۔ میں بار بار اسے احساس دلاتا کہ وہ میری بیوی ہے، میں اس سے بہت محبت کرتا ہوں، لیکن وہ بس پھٹی پھٹی نگاہوں سے مجھے دیکھتی اور ایک ہی شکوہ کرتی۔ میری ذرا سی شرارت پر آپ نے مجھ سے بہت بری طرح بدلہ لیا ہے۔ میں ہر طرح سے اسے نارمل کرنے کی کوشش کر چکا تھا، لیکن وہ نارمل ہی نہیں ہوتی تھی۔ ایسے ہی شادی کو 3 مہینے گزر گئے تھے۔ میں پوری طرح تھک چکا تھا۔ میں تبسم کو حاصل کرنے کے باوجود بھی حاصل نہیں کر پا رہا تھا، کیونکہ یہ تو وہ لڑکی تھی ہی نہیں جس کی باتوں سے مجھے عشق ہوا تھا۔ یہ تبسم تو بات ہی نہیں کرتی تھی۔ 3 مہینے گزرے تو مجھے احساس ہوا کہ واقعی میں نے اس کے ساتھ بہت زیادتی کر دی ہے، اس لیے میں نے اسے اس کے حال پہ چھوڑ دیا، اپنا کمرہ الگ کر لیا، اپنے آپ کو اس سے دور رکھنے کی کوشش کرنے لگا۔ میرے اس عمل کے بعد وہ کچھ بولنے لگی، میری بہنوں سے بات کر لیا کرتی تھی، میری ماں کے پاس بیٹھ جایا کرتی تھی۔ پھر کچھ دنوں بعد مجھے پتہ چلا کہ وہ امید سے ہے۔ یہ خبر میرے لیے بہت خوشگوار تھی، لیکن تبسم اس خبر پہ پھر سے خاموش ہو گئی۔
میں اس کے پاس بیٹھا تو محبت سے اس کا ہاتھ تھام کر کہنے لگا، یہ اولاد ہمارے رشتے کو مضبوط بنا دے گی، یہ خبر بہت خوشی والی ہے، پھر تم کیوں رو رہی ہو؟ اس نے عجیب سی نظروں سے مجھے دیکھا اور کہنے لگی، مجھے ڈر لگتا ہے، اگر میری بیٹی ہوئی اور اس کا نصیب میرے جیسا ہوا تو کیا ہوگا؟ پیدا ہوتے ہی میں نے ماں کو کھو دیا، پردیس میں ساری زندگی میں تنہا رہی، باپ کے ہوتے ہوئے بھی باپ کی محبت نہ ملی، اور پھر میرے باپ نے میری شادی اس طرح سے کر دی جیسے میرا وجود بالکل بے معنی تھا۔ خاندان کی عزت بچانے کے لیے میرے باپ نے میری ہی خوشیوں کو قربان کر دیا۔ اگر آپ نے میری بیٹی کے ساتھ یہی سب کیا تو کیا ہوگا؟ وہ بہت خوفزدہ لگ رہی تھی۔ میں نے آہستگی سے اسے سینے سے لگا لیا اور وعدہ کیا کہ میں اس سے اور اس کی بیٹی کو ہمیشہ دل و جان سے چاہوں گا، کبھی ان کی عزت پر آنچ نہیں آنے دوں گا۔ میں نے ایک دفعہ پھر سے اپنی محبت کا اظہار کیا اور اس بار وہ میرے سینے سے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ ماں بننے کی خبر نے اسے بہت حساس بنا دیا تھا۔ وہ آنسو جو کئی مہینوں سے اس کی آنکھوں میں قید تھے، وہ اب برسات کی طرح بہنے لگے۔ اس کا دل ہلکا ہو گیا۔ میں اس کے قدموں میں بیٹھ گیا، اس سے معافی مانگی اور اس نے مجھے معاف کر دیا۔ میں نے اس سے وعدہ کیا کہ میں اس سے زندگی کی ہر خوشی دوں گا۔ میں نے اس کے ساتھ نئے سرے سے اپنی زندگی شروع کی۔ وہ بھی ماضی کو بھلا کر میرے ساتھ قدم سے قدم ملانے لگی۔ وہ تبسم دھیرے دھیرے مجھے واپس مل گئی جس سے مجھے عشق تھا۔ میں نے پاکیزہ سے جا کر معافی مانگی تھی کیونکہ میں اس کا گنہگار تھا۔ شرارت اگر تبسم نے کی تھی تو غلطیاں مجھ سے بھی ہوئی تھیں۔ پاکیزہ کا کوئی قصور نہیں تھا، لیکن میں نے اس کے مستقبل کو مشکل بنا دیا تھا۔ مجھے جب اس بات کا احساس ہوا کہ میں خود باپ بننے والا ہوں تو میں نے پاکیزہ کے آگے معافی کے لیے ہاتھ جوڑ دیے۔ اس نے بھی اپنی اعلیٰ ذرسی سے مجھے معاف کر دیا۔ آج میں اور تبسم ایک اچھی شادی شدہ زندگی گزار رہے ہیں، لیکن میں سب سے یہی کہنا چاہوں گا کہ کبھی کبھی کوئی شرارت کوئی بہت بڑی سزا بھی بن سکتی ہے، اس لیے اپنی زندگی میں کبھی کوئی ایسی شرارت نہ کریں جس کا پچھتاوا ساری زندگی رہ جائے۔ اللہ حافظ۔